दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। सेनेट को आज बताया गया कि हुकूमत माहौल के तहफ़्फ़ुज़ और दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम करने के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियों के इस्तेमाल की हौसला अफजाई कर रही है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने जोर दिया है कि पाकिस्तान ने फ़लस्तीनी अवाम की हालत ज़ार को मौसर अंदाज में आलमी सतह पर उजागर किया है। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल तवानाई के शोबे में बेहतरी लाने के लिए अहम किरदार अदा कर रही है। कैप्टन कर्नल शेर खान का आज 25वां यौम शहादत मनाया जा रहा है। बरतानिया में लेबर पार्टी ने आम इंतखाबात में भारी अक्सरियत हासिल कर ली है। ईरान में सदारती इंतखाब के दूसरे मरहले के लिए वोट डालने का अमल जारी है। शिमाली गजा में आज इसराइल के फ़ज़ाई हमलों में कम से कम 5 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। और अब खबरें तफसील के साथ। सेनेट को आज बताया गया कि हुकूमत माहौल के तहफ़्फ़ुज़ और दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम करने के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियों के इस्तेमाल की हौसला अफजाई कर रही है। वक्फ़ा सवालात के दौरान वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने ऐवान को बताया कि चीन से 30 इलेक्ट्रिक बसें दरामद की गई हैं। ये बसें इस्लामाबाद के जिना कन्वेंशन सेंटर में खड़ी की गई हैं, जहां बरक़ी तवानाई भरवाने की जदीद सहूलत मुहैया की गई है। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने ऐवान को बताया कि अगले 2.5 साल के दौरान हर यूनियन कौंसिल में नादरा का मरकज़ कायम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि नादरा ने इस सिलसिले में एक जामे मरहलावार मंसूबा तैयार किया है। 10 माह में 1150 यूनियन कौंसिलों में नादरा के मराकज़ कायम होंगे। कायदे ऐवान इसाक डार ने ऐवान में इजहार ख्याल करते हुए बावर कराया कि निजकारी का अमल शफ़ाफ अंदाज में आगे बढ़ाया जाएगा और राय तरीक़ाकार पर अमल किया जाएगा। ताहम उन्होंने जोर दिया कि इस मामले पर सियासत नहीं होनी चाहिए। इत्तलात और नशियात की वज़ीर अताउल्लाह तारड़ ने ऐवान को बताया कि हुकूमत ने किसी टेलीविज़न चैनल के इश्तिहारात बंद नहीं किए। उन्होंने कहा कि इश्तिहारात उनकी दर्जाबंदी के तहत दिए जा रहे हैं। सेनेट ने रियासत के मलकियती इदारे गवर्नेंस एंड ऑपरेशंस तरमीमी बिल 2024 की भी मंजूरी दी। बिल वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने पेश किया था। वज़ीर क़ानून ने कहा कि इस बिल का मकसद रियासत के मलकियती इदारों के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की कारकर्दगी को बेहतर बनाना है। बाद में ऐवान की कार्रवाई गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसाक डार ने कहा है कि पाकिस्तान ने फ़लस्तीनी अवाम की हालत ज़ार को भरपूर अंदाज में बैनुल अक़वामी सतह पर उठाया है। आज सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने गज़ा में मुस्तकिल जंगबंदी के लिए पाकिस्तान के मुतालबे का इआदा किया और जोर दिया कि आलमी अदालत इंसाफ में इसराइल के खिलाफ जंगी जराइम की तहक़ीक़ात शुरू होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी का खात्मा ज़रूर होना चाहिए और गज़ा के अंदर इंसानी इमदाद की आज़ादाना रसाई होनी चाहिए। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने फ़लस्तीनी अवाम के लिए इंसानी इमदाद की 9 खेप भेजी हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल ने गज़ा के मेडिकल और डेंटल तालिब इल्मों को अपनी पढ़ाई पाकिस्तान में मुकम्मल करने की इजाज़त दी है। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल तवानाई के शोबे में बेहतरी लाने में अहम किरदार अदा कर रही है। बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई के लिए SIFC ने इंसदादे बिजली चोरी के लिए टास्क फोर्स कायम की है। टास्क फोर्स की कोशिशों से अब तक 95 अरब रुपए वसूल किए जा चुके हैं। गर्दिशी कर्जों से निपटने के लिए ठोस इक़दाम किए जा रहे हैं, जो एक बड़ा चैलेंज है। कर्जों के बोझ को कम करने के लिए जामे हिकमत अमली तरतीब दी जा रही है। हुकूमत सूबा बलोचिस्तान में तरक्याती मंसूबों पर काम का सिलसिला जारी रखे हुए है। हुकूमत की तरफ से मंजूर शुदा मंसूबों में रॉयल्टी के साथ साथ मकामी अफराद को 80% मुलाजमतें मिल रही हैं। बलोचिस्तान में कौमी सतह के 57 में से 43 मंसूबों पर काम जारी है। इनमें सेहत, तालीमी सहूलतों और शाहराहों समेत बुनियादी ढांचे की तामीर के मंसूबे शामिल हैं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
ضلع مردان کے علاقے جلالہ میں آج دیسی ساختہ بم کے دھماکے میں 2 افراد جاں بحق جبکہ 8 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 کے مطابق زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال تخت پھائی اور مردان میڈیکل کمپلیکس منتقل کر دیا گیا ہے۔ ادھر گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے دھماکے کی سخت مذمت کی ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے دھماکے میں 2 قیمتی جانوں کے نقصان پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ کیپٹن کرنل شیر خان نشان حیدر کا آج 25واں یوم شہادت منایا جا رہا ہے۔ وہ 1970 میں خیبر پختونخوا کے ضلع صوابی میں پیدا ہوئے تھے۔ 1999 میں کنٹرول لائن پر کارگل جنگ کے دوران وہ بلند حوصلے اور جرأت کی علامت کے طور پر سامنے آئے اور گلترے میں 17,000 فٹ کی بلندی پر 5 اہم پاکستانی چوکیوں کا دفاع کرتے ہوئے بھارتی فوج کو بھاری نقصان پہنچایا۔ انہوں نے بہادری سے مادر وطن کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا اور انہیں ملک کے سب سے بڑے فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں کیپٹن کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کے یوم شہادت کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ پنجاب حکومت نے صوبے بھر میں اسموگ کے خطرے سے نمٹنے کے لیے انسداد اسموگ مہم شروع کی ہے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق ہر شعبے کی نگرانی کے لیے ایک جامع ماسٹر پلان تیار کیا گیا ہے، جس کے تحت ہوا میں موجود زہریلے ذرات اور مادوں کی تشخیص کی جائے گی۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب وزیر اعلیٰ کے احکامات کے نفاذ کی نگرانی کریں گی اور پیش رفت کی تفصیلی رپورٹ پیش کریں گی۔ برطانیہ میں ہونے والے عام انتخابات میں لیبر پارٹی نے بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کر لی ہے۔ نتائج کے مطابق لیبر پارٹی نے 410 نشستیں حاصل کی ہیں، جبکہ کنزرویٹو پارٹی صرف 119 نشستیں حاصل کر سکی۔ لیبر پارٹی کے رہنما کیئر اسٹارمر نے کامیابی کے بعد اپنے پہلے خطاب میں کہا کہ عوام نے برطانیہ کو اپنا مستقبل دوبارہ حاصل کرنے اور محنت کش طبقے کی خدمات کے ملک کے طور پر بحالی کا موقع فراہم کیا ہے۔ ایران میں صدارتی انتخاب کے دوسرے مرحلے کے لیے آج ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے آج تہران کے پولنگ اسٹیشن میں اپنا ووٹ ڈالا۔ سعید جلیلی اور مسعود پرسکیان صدارتی انتخاب میں مد مقابل ہیں۔ شمالی غزہ کے جبالیہ اور خان یونس میں آج اسرائیل کے فضائی حملوں میں 5 فلسطینی شہید اور 3 بچے زخمی ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے اب تک غزہ میں اسرائیلی جنگ سے کم 38,011 افراد شہید جبکہ 87,445 زخمی ہوئے ہیں۔ پنجاب میں قدرتی آفات سے نمٹنے کے ادارے نے لاہور سمیت صوبے کے مختلف اضلاع میں بارشوں کا انتباہ جاری کیا ہے۔ پی ڈی ایم اے کے ڈائریکٹر جنرل عرفان علی کاٹیا نے پورے صوبے کے ڈپٹی کمشنروں اور امدادی اداروں کو انتہائی چوکس رہنے کی ہدایت کی ہے۔ عرفان علی کاٹیا نے زور دیا کہ ضلعی امدادی مراکز کے ساتھ ساتھ صوبائی کنٹرول روم کو انتہائی چوکس رکھا جائے تاکہ ممکنہ ہنگامی صورتحال سے نمٹا جا سکے۔ انہوں نے شہریوں کو تاکید کی کہ بارش کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور بجلی کے کھمبوں، لٹکتی تاروں اور بوسیدہ عمارتوں سے دور رہیں۔ ڈائریکٹر جنرل نے شہریوں کو یاد دہانی کرائی کہ وہ کسی قسم کی ہنگامی صورتحال میں پی ڈی ایم اے کے مددگار نمبر 1129 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اب آخر میں موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران کشمیر، شمال مشرقی وسطی پنجاب، خطہ پوٹھوہار اور خیبر پختونخوا میں وقفے وقفے سے گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر شدید بارش کی بھی توقع ہے، تاہم اسلام آباد، شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور جنوبی پنجاب میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور مظفر آباد 32 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور کراچی 33، پشاور 35، کوئٹہ 39، گلگت 36، مری 22، سری نگر 23، جموں 31 اور لیہ 23 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ سینٹ کو آج بتایا گیا کہ حکومت ماحول کے تحفظ اور درآمدی ایندھن پر انحصار کم کرنے کے لیے الیکٹرک گاڑیوں کے استعمال کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے۔ نائب وزیر اعظم نے زور دیا ہے کہ پاکستان نے فلسطینی عوام کی حالت زار کو مؤثر انداز میں عالمی سطح پر اجاگر کیا ہے۔
خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل توانائی کے شعبے میں بہتری لانے کے لیے اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ کیپٹن کرنل شیر خان کا آج 25واں یوم شہادت منایا جا رہا ہے۔ برطانیہ میں لیبر پارٹی نے عام انتخابات میں بھاری اکثریت حاصل کر لی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔